Blast from the past. Assalamu alaikum and a very warm welcome and welcome to the next hour of the show. Kya baat bhai, aisi mauziqi aur kaun aap tak pahuncha sakta hai. سوز میں تبسم آہ میں ترنم ملکہ ترنم میڈم نور جہاں میڈم نور جہاں ایک ایسا نام ایک ایسی آواز جیسے دنیا میں ایک چاند اور ایک سورج ہے ویسی ہی ایک دنیا میں ملکہ ترنم تھی بتائیں میڈم نے جو گیت گایا اسے امر کر دیا کلاسک ہو یا نیم کلاسک فلمی گیت غزل ٹمری یا فوک میوزک میڈم ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی زبان سے جو گانا ہم تک پہنچا وہ آج اتنے سال گزرنے کے بعد بھی لوگ آج تک اسے یاد رکھے ہیں ان کی سماعتوں میں رز کھولتا ہے شاعری کی ہر صنف کے ساتھ انصاف کرنا اور سر تال کے ہر اتار چڑھاؤ کے ساتھ جادوگری کرنا انہی کا کمال تھا سننے والے سر دھنتے رہ جاتے تھے جی ہاں قصور کی جائی اللہ وسائی جسے آپ اور ہم جانتے ہیں نور جہاں کے نام سے تیرا گل محلہ ہویا پیار صدقے
1970 کی دہائی میں یہ گانا اپنی اس وقت شہرت کی بلندیوں میں پہنچا کہ جب ملکہ ترنم نے سے پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کے میڈیم سے لائیو بھی دنیا بھر میں گا کر سنایا. دلدار صدقے ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کا گانا فلم سلطان میں لیا گیا, جس کا میوزک دیا تھا نذیر علی صاحب نے, اور نغمہ بیگم اور اعجاز دورانی پہ یہ گانا پکچرائز ہوا تھا. جی ہاں, بات ہو رہی ہے اللہ وسائی یعنی کہ نور جہاں کی. ملکہ ترنم میڈم نور جہاں 21 سپٹمبر 1926 کو قصور میں پیدا ہوئی, اور ایک ایسے مسلم گھرانے میں پیدا ہوئی جس کا لگاؤ شروع سے ہی موسیقی کی طرف بہت تھا. پورا گھرانہ موسیقی کا دل دادا تھا, اور نور جہاں نے موسیقی کا آغاز پلے بیک سنگنگ سے کیا اور اپنی سریلی آواز میں گا کر گانے ہزاروں لوگوں کے دل جیت لیے. ان کی موسیقی کا سفر 7 دہائیوں پر محیط ہے. جی ہاں, 7 دہائیوں پر محیط یہ فنکارہ اپنی زندگی میں 10,000 گانے ریکارڈ کروا چکی ہیں. Yeah.
سے کریں باتیں چاندنی راتیں. پینگ ٹریبیوٹ ٹو دی لیجنڈ ملکہ ترنم میڈم نور جہاں ہیئر آن مست ایف ایم 103. آپ کو بتائیں کہ 10,000 گانے گانے والی یہ شہرہ آفاق سنگر ملکہ ترنم میڈم نور جہاں احمد رشدی کے ساتھ ان کے گائے ہوئے گانے سینما پہ سب سے بھاری تعداد میں ریکارڈ کیے گئے. جی ہاں, پلے بیک سنگنگ میں اگر انہوں نے سب سے زیادہ گانے گائے ہیں تو وہ احمد رشدی صاحب کے ساتھ گائے ہیں. فلم ہے اندلیب, ریلیز ہوئی 1969 میں 29 اگست کو. وحید مراد, شبنم, عالیہ, مصطفیٰ قریشی, لہری, ابراہیم, نفیس. میرے دل کی محفل کا دینے والے تیرا شکریہ, میرے دل کی محفل سجا دینے والے تیرا شکریہ. جی ہاں, یہ دو گانا ہے ملکہ ترنم میڈم نور جہاں اور احمد رشدی کی آواز میں. جی ہاں, جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ سب سے زیادہ احمد رشدی صاحب کے ساتھ ملکہ ترنم نے اپنے گانے ریکارڈ کروائے. نور جہاں کی والدہ نے انہیں کلاسیکل ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے لیے پنجابی موسیقار غلام علی احمد چشتی کے حوالے کیا, اور 1935 میں یعنی کہ 1935 میں نور جہاں نے اپنی پہلی پنجابی فلم میں اداکاری بھی کی. جی ہاں, کمال کی بات تو یہ تھی کہ جتنی خوش گلو تھی اتنی ہی خوبصورت اور خوش شکل یہ ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی پرسنالٹی تھی, اور ان کی سب سے زیادہ مشہور فلم جگنو رہی. جی ہاں, ملکہ ترنم کی فلم جگنو کس کو یاد نہیں ہے. سب سے زیادہ سپر ڈوپر ہٹ رہنے والی فلم 1935 بلیک اینڈ وائٹ دور تھا, اور یہاں بدلا وفا کا بے وفائی کے سوا کیا ہے, یہاں بدلا وفا کا بے وفائی کے سوا کیا ہے. محبت کر کے بھی دیکھا, محبت میں بھی دھوکا ہے. کبھی سکھ ہے کبھی دکھ ہے, ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے. یوں ہی دنیا بدلتی ہے, کسی کا نام دنیا ہے. کبھی سکھ ہے کبھی دکھ ہے, ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے. تڑپنے بھی کرنے والوں کا تڑپنا کس نے دیکھا ہے. محبت کر کے بھی دیکھا, محبت میں بھی دھوکا ہے. جی ہاں, بات ہو رہی ہے فلم جگنو کی جو 1947 میں ریلیز ہوئی 23 مئی کو, اور فلم میں نور جہاں کے مد مقابل دلیپ کمار صاحب تھے, اور یہ فلم ڈائریکٹ اور پروڈیوس, یہاں سب سے کمال کی بات یہ ہے کہ اس فلم کو ڈائریکٹ اور پروڈیوس دونوں ملکہ ترنم نور جہاں کے ہسبینڈ نے کیا تھا. اور اگر آپ میں سے کوئی ان کے نام سے واقف نہیں ہے تو میں نے بتا دوں کہ شوکت حسین رضوی صاحب جو ضلع ہما کے والد بھی ہیں, انہوں نے اس فلم کو ڈائریکٹ بھی کیا تھا اور پروڈیوس بھی کیا تھا. یہ
پہلی فلم تھی ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی, جس میں نور جہاں نے دلیپ کمار کے مد مقابل کام کیا اور انہوں نے زہرہ بھائی امبے والی کے ساتھ قوالی بھی گائی تھی. یہ وہ پہلی قوالی تھی جو کبھی کسی خاتون کی آواز میں ریکارڈ کی گئی تھی. اور نور جہاں نے بھارتی فلموں کے لیے 127 سے زائد گانے گائے اور 1932 سے 1947 تک انہوں نے 69 فلمز میں کام کیا. 1947 میں تقسیم ہند کے وقت انہوں نے پاکستان منتقل ہونے کا فیصلہ کیا اور لاہور میں سکونت اختیار کی. سو بات ہو رہی ہے آج ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی, پینگ ٹریبیوٹ ٹو ملکہ ترنم آن ہر 19th ڈیتھ اینیورسری. جی ہاں, بات ہو رہی ہے اس خوشگلو گلوکارہ کی کہ جس کا نام لیتے ہی آپ کے دل میں, آپ کے دماغ میں گھنٹیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں. آج مدت کے بعد پھر دل دھڑکا جیسے بچپن میں دھڑکا کرتا تھا. ہو نہ ہو یہ وہی تھے, ورنہ بے سبب کسی غیر کی طرف میری نگاہیں کبھی نہ اٹھتی. آواز دے کہاں ہے دنیا میرے جہاں ہے, آباد میرے دل میں امید کا جہاں ہے دنیا. پاکستان بننے سے ٹھیک ایک سال پہلے 1946 میں یہ فلم ریلیز ہوتی ہے. فلم کا نام ہے انمول گھڑی. آواز دے کہاں ہے, یہاں بھی ملکہ ترنم کو اس فلم میں کام کرنے کا موقع ملا. نہ صرف اپنی آواز کا جادو جگایا بلکہ اپنی خوبصورتی کا جادو بھی سکرینز پہ جگایا سریندر کے ساتھ, اور نوشاد صاحب نے اس کا میوزک دیا تھا فلم کا اور محبوب خان نے اسے ڈائریکٹ کیا تھا. فی الحال آتے ہیں اب اس موسیقی کی طرف جو شاید پاکستان بننے کے بعد کچھ ایسے مقبول ہوئی, کچھ ایسے مشہور ہوئی کہ جس میں ملکہ ترنم کا کوئی ثانی نہیں. توڑ سکے گی تیرا میرا
رشید اتھرے کا میوزک, فیاض ہاشمی کے لیرکس اور آواز ملکہ ترنم کی. الجھی سلجھا جارے بالم, اپنے دور کے سپر ڈوپر کلاسک ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی آواز میں گائے ہوئے گانے آج کے شو کا اس آر کا خاصہ ہے. بات ہو جائے کچھ اللہ وسائی کہ اس وقت کی, جب انہوں نے پاکستان میں آ کر سکون اختیار کرنے کا فیصلہ کیا اور لاہور میں مقیم رہی جہاں ملکہ ترنم نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر, جی ہاں شاہ نواز صاحب کے ساتھ مل کر, شاہ نور اسٹوڈیو کھولا اور اپنی پہلی فلم میں ہدایت کاری کی جس کا نام چند ماہی تھا. وہ پاکستان کی تاریخ کی پہلی خاتون ہدایت کار کی فلم تھی. نور جہاں نے 14 پاکستانی فلمیں بنائی جن میں 10 اردو اور 4 پنجابی تھیں. 1965 اگر ہم جنگ کی بات کریں اور اس تاریخ کی بات کریں تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اس جنگ میں جذبہ جوش جگانے کے لیے ملکہ ترنم میڈم نور جہاں نے کیا کردار ادا کیا. یہ وہ آواز تھی کہ جو دنیا بھر میں سنائی تو گری لیکن ہمارے جوان جو ہماری سرحدوں پر موجود تھے ان کا جذبہ بڑھانے اور اس ولولہ انگیز خدمات کا اعتراف کرنے کے لیے اس آواز کو ان تک پہنچایا گیا. اور جب یہ آواز سنتے تھے تو ان کے جذبات اور سر چڑھ کر بولتے تھے. جہاں نے ان کے گانوں نے سرحد کا دفاع کرنے والے بہادر فوجیوں کی حوصلہ افزائی کرنا سب سے مقدم سمجھا اور نور جہاں کو سرکاری طور پر ملکہ ترنم کا تاج پہنا دیا گیا. اے پتر ہٹا دے نہیں وک دے, اے پتر ہٹا دے نہیں وک دے, کی لبنی وچ بازار پڑے دین میرے دادا دی, اے دین میرے دادا دی, نائے میں ٹکرا مار پڑے, پتر ہٹا تے نہیں وک دے. جی ہاں, حکومت کی جانب سے یہ اعزاز کیا ملا. ملکہ ترنم اور مزید شہرت کی بلندیوں پر جا چکی تھی اور 1965 میں جو جنگ تھی اس میں اہم کردار ادا کرنے پر آج بھی لوگ ملکہ ترنم کو اور بھی زیادہ عزت دیتے ہیں. یہ وہ گانے تھے, یہ وہ ملی ترانے تھے, یہ وہ آواز تھی کہ جسے ہمارے فوجیوں تک ریڈیو پاکستان کی توسط سے پہنچایا جاتا تھا اور ان کے جذبات, ان کے جوش, ان کے جذبے کو اور مزید بلند کیا جاتا تھا, ان کو حوصلہ اور طاقت پہنچانے کے لیے یہ آواز پیش پیش تھی.
جب لاکھوں کی تعداد میں ملی نغمے گانے اور غزل اور نظمیں اس آواز نے گائی ہوں تو مجھ جیسا شخص یقیناً پروگرام کرتے ہوئے خاصا پریشان رہتا ہے کہ آخر کن کو اپنے پروگرام کی زینت بنایا جائے. آہا کچھ دیر تو رک جاؤ ترنم میڈم نور جہاں کو جب دنیا بھر میں لوگ جاننے لگے پہچاننے لگے تو لوگ ان کے ویسے ہی فین بھی بن گئے. بھارت کی رائٹ اینگل لتا منگیشکر جی ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کے بارے میں اکثر بیشتر اپنے انٹرویوز میں کہتی ہوئی ہمیں سنائی دیتی تھی. وہ کیا کہتی تھی آئیے سنتے ہیں. آپ کے فینس تو شمار کے باہر ہیں, ان کی کوئی گنتی نہیں, لاکھوں کروڑوں دیش میں ودیش میں. آپ کس کی فین ہیں؟ میں فین تو اگر یہاں کے آپ کہیں گے تو میں نور جہاں جی کی فین تھی ہوں. اس کے بعد ایک اور وہاں سنگر ہیں جیسے مہدی حسن, ان کی بھی میں فین تھی. شبد ہندی کے اردو کے کیسے کہنے چاہیے یہ میں نے نور جہاں سے سیکھا. ان کو تو میں ملی ہوں پر کیسے ہائے کہنا چاہیے, کس وقت کیا ایکسپریشن گانے میں ہونا چاہیے, لوری ہو تو کیا ہو, سیڈ سانگ ہو تو کیا ہو, کیا گانا چاہیے. اصلی شبد ہے محبت. ہم لوگ کہتے ہیں محبت, شبد ہے محبت. دوسرا حلق سے نکلا ہوا اردو ہے محبت. پر محبت گانے میں بہت خراب لگتا ہے تو نور جہاں سے میں نے فرسٹ ٹائم سنا محبت تو میں نے شروع کیا محبت. اب آج سب لوگ محبت کہتے ہیں تو یہ میں نے ان لوگوں سے سیکھا. اچھا جی ہاں, لتا منگیشکر بھی جس کی فین ہو تو وہ
ہمارے ملک کا فخر ہیں اور ہمارے ملک میں خدا نے بہت سارے ایسے فنکار دیے, ان میں سر فہرست ملکہ ترنم بھی ہیں. Today paying tribute to the legend. Yes. So is with us, so Ahmed Taram. ترنم کی ملکہ ترنم. میڈم نور جہاں نے اپنے دور موسیقی کے دوران کئی ایک عالمی انعامات حاصل کیے, اور آپ کو بتائیں کہ ملکہ ترنم میڈم نور جہاں نے ٹوکیو کے ورلڈ میوزک فیسٹیول میں, جی ہاں ٹوکیو میں ہونے والا ورلڈ میوزک فیسٹیول, اس میں پاکستان کی نمائندگی کی اور ان کا نام ورلڈ گیت البم میں لکھا گیا. جی ہاں بات ہو رہی ہے قصور کی جائی اللہ وسائے کی. آپ کو بتا رہے تھے کہ ٹوکیو کے ورلڈ میوزک فیسٹیول میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والی ملکہ ترنم کا نام ورلڈ گیت البم میں لکھا گیا, اور پاکستان کا ہر شخص ملکہ ترنم کے کم سے کم 100 گانوں کا فین تو ہوگا ہی ہوگا, اف آئی ایم ناٹ رانگ.
آتا ہے یہاں تمام عمر اور قیامت تک اپنی زندگی بسر کرنے کے لیے، کسی نہ کسی دن وہ دن آخر بنا کر اسے اس دنیا سے چلا جانا ہوتا ہے۔ یہی کچھ ہوا آج سے 19 سال پہلے، یعنی کہ 23 دسمبر 2000 میں۔ سکس میں ملکہ ترنم نے اپنا آخری گانا ریکارڈ کروایا، جی ہاں، اور وہ آخری گانا آپ کی سماعتوں تک ہم پہنچا رہے ہیں پروگرام کی آخری گھڑیوں میں۔ بھروسہ یار دم آوے نہ آوے، بات تو حقیقت ہے۔ ایک طویل علالت کے بعد ملکہ ترنم میڈم نور جہاں 23 دسمبر 2000 کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ پاکستان کا لیڈنگ ریڈیو اسٹیشن مست ایف ایم 103 اور دیسی نائٹ ٹریبیوٹ پیش کرتا ہے، خراج تحسین پیش کرتا ہے، سلام پیش کرتا ہے، قصور کی جائی اللہ وسائی، سوز میں تبسم، آہ میں ترنم، ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کو۔ یہ تھا ہماری طرف سے ایک ٹریبیوٹ ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کو، مست ایف ایم 103 کی ٹیم کی طرف سے اور میری طرف سے۔
جاتے جاتے اسی خوبصورت آواز کے ساتھ آپ کو پرسوں تک کے لیے الوداع کہوں گا. کل اپنی کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے پروگرام پریزنٹ نہیں کر سکوں گا, اس کے لیے پیشگی معذرت. آپ سب کے میسج کا شکریہ, پرسوں انشاءاللہ سب کے میسج ضرور پڑھوں گا. کل ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اپنے بیسٹ آف مرزا مایوں دیسی نائٹس دے سکیں. سو یو ویل گیٹ ٹو لسن پوڈ کاسٹ. میری جانب سے اللہ حافظ, شب خیر اینڈ بائے.